السلام عليكم، ازيك؟ كيف حالك؟ جسد بنات ثقافتك انا سكرتي هنا موجودة هنا في ريكي باہر کار پارکنگ میں میں بیٹھی ہوئی ہوں اور بس کر کے دیکھا تھا چھوٹی سی بات کر رہی ہوں آج پروگرام کیا مطلب میں اس کو کوئی کام نہیں سمجھتی کہ ہم آ کے بات کرتے ہیں بولتے ہیں اور چلے جاتے ہیں لیکن جتنا دکھ ہوتا ہے وہی جانتے ہیں اور بات ہو رہی تھی بچی جو کہ ٹائم ہوئی ہے میرا اس کے بارے میں اور لاہور کے یہ واقعات ہیں اور میں نے جتنا نوٹس کیا ہے پنجاب میں لاہور میں بہت زیادہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں بات کروں گی کہ وہ ایک کراچی سے ہٹ کے اگر ہم گاؤں کی طرف سندھ کی طرف جاتے ہیں وہاں پہ بھی ایسے کیسز بہت زیادہ ہوتے ہیں تو اسپیشلی یہ میسیج جو ہے وہ میں دینا چاہوں گی ماؤں کے لیے والدین کے لیے پلیز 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 اپنے بچوں کا خود خیال رکھیں اسکول خود چھوڑ کے آئیں اسکول سے خود لے کر آئیں اور کوشش کریں کہ بچوں کے ساتھ ساتھ رہیں کسی ماموں چاچا کسی پہ بھی یقین مت کریں لیکن بے شک رشتے بہت پیارے ہوتے ہیں اور ان رشتوں پر اعتماد کرنا بھی پڑتا ہے لیکن ضروری نہیں ہوتا کہ جو ہر رشتہ جو بہت پیارا ہو وہ آپ کے لیے آپ کے بچوں کے لیے بھی بہت اچھا ہو تو آج کا دور ایسا ہے کہ میں جیسے پہلے کہتی کہ ہم بہت ماڈرن ہو چکے ہیں اب ہم کہتے ہیں جب ہم کسی صدی میں آ گئے اور ہم یہ ہو گئے ہمارا ہو گئے ہم کچھ بھی نہیں ہوئے ہم اس وقت ذہنی کہتے ہیں نا دباؤ کا شکار ہے چیزیں خراب ہیں اور چیزیں خراب کی وجہ سے ہم اوروں کی چیزیں بھی خراب کر رہے ہوتے ہیں تو یہ میسیج میری ان تمام بہنوں پیاری بہنوں کے لیے بچوں کے بچوں کے لیے کہ کوشش کریں اپنے بچوں کو نہ جانے دیں بڑی بہنیں وہ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا خود ساتھ دیں ان کے ساتھ رہیں ان سے پوچھیں والدین بچوں کو کانفیڈینس دیں ان سے بات کریں ماں اسپیشلی بیٹی سے بات کریں اگر ان کو لگتا ہے کہ کوئی ایسا پرابلم ہے کچھ ہے اور وہ ڈسکس نہیں کر سکتی بات نہیں کر سکتی تو وہ ان کے لیے وہ بات کریں اور وہ کھل کے بات کریں کہ بیٹا کوئی ایسی چیز ہے تو اس کو بتاؤ اور جب آپ خود اس کو سپورٹ نہیں کریں گے تو کوئی آپ سے کھل کے بات نہیں کر پائے گا اور میں کہتی ہوں کہ سب میڈیا میں لے کے آتے ہیں میڈیا میں لانا کوئی اچھی بات نہیں ہے کسی کی عزت کو میڈیا میں لا کے نیلام کرنا اچھالنا اور اس کے بارے میں اپڈیٹ دینا یہ کیس تو تھوڑا ڈفرینٹ اس حوالے سے پتا کہ جی لیٹر آتے ہیں اور ابھی وہ کڈنیپ ہوئی ہے پیسے مانگے جا رہے ہیں لیکن اکثر وہ کیسز جو کڈنیپ نہیں ہوتے اور اس کی طریقے واردات کچھ اور ہوتی ہیں اور اس کا مقصد کچھ اور ہوتا ہے تو پھر میں یہ سوچتی ہوں کہ ہماری انسانیت کہاں چلے گی کہتے ہیں نا آپ بکنے والے ہو تو آپ پیسہ دے کے خرید لو وہ الگ بات ہے لیکن چھوٹے بچے جو اچھے لوگ ہیں جو پیاری بچی ہیں اسکول کالج جاتی ہیں تو ان کے ساتھ زیادتیاں کرنا ان کو کڈنیپ کرنا ان کے ساتھ تو بس تو پڑھنا وہ سب کچھ سوچ بھی کیسے لیتے ہیں مطلب کرنا تو دور کی بات سوچ بھی کیسے لیتے ہیں تو میں ان لوگوں سے بھی گزارش کروں گی مرد حضرات سے بھی گزارش کروں گی آپ لوگ بس یہ سوچ لیا کریں گے ہماری فیملیوں میں ہمیں جو پورا کتنا ہماری جو زندگی رہتی ہے وہ ایک عورت ہی ہوتی ہے تو اگر آپ عورت کی عزت نہیں کر سکتے آپ ایک بیٹی کی ماں سے بھی عزت نہیں کر سکتے بہن کی عزت نہیں کر سکتے تو سب بیکار ہے شاید اس وقت آپ لوگوں کو میری باتیں بہت بری لگ رہی ہوں گی اور آپ لوگ کہہ رہے ہوں گے شب اس کی اور باتیں دیکھو ذرا کیا پاک سا کر رہے ہیں تو صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ عزت سب کی سانجھی ہوتی ہے اور بیٹی سب کی پیاری ہوتی ہے تو کوئی بھی جو بیٹی گھر سے کام کر لے بھی نکلتی ہے تو وہ ایک مقصد لے کے نہیں نکلتی اور ہر عورت ایک جیسی نہیں ہوتی جس طرح پانچ انگلیاں برابر نہیں ہوتی اس طرح ہر عورت اور ہر مرد ایک جیسا نہیں ہوتا کہیں کہیں جو مرد آپ کے لیے بدنامی کا باعث بنتا ہے کہیں کہیں وہی مرد آپ کو عزت دیتا ہے آپ کی عزت کو سیف رکھتا ہے اور آپ کو معاشرے میں نام دلاتا ہے تو میں یہ نہیں کہتی کہ مرد برے ہیں بس میں یہ کہتی ہوں جو عورتیں بھی اور جو مرد بھی جو برا سوچتے ہیں وہ برے ہیں تو یہ میسیج میرا ان تمام لوگوں کے لیے ہے کہ جو اگر برے ہیں خدا رہا وہ بھی سدھرنے کی کوشش کریں اور چیز کو مذاق نہ اڑائیں کیونکہ اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے جب پڑتی ہے نا تو بس پھر کچھ نہیں دیکھتی اور دی اینڈ میں معافی مانگنا بڑھاپے میں معافی مانگنا اور یہ سوچنا ہے کہ اللہ اب چلو وہاں چمڑا کر لیں گے تو معاف ہو جائے گا معافی تو دل سے مانگی جاتی ہے معافی تو یہاں سے سوچی اور یہاں سے تسلیم کی جاتی ہے تو یہی آپ سے کہنا ہے کہ تھوڑا سا اس چیز کا خیال رکھیں اپنے بچیوں پہ آپ جب جائیں باہر اور اسپیشلی بچوں کو نہ جانے دیں باہر روڈوں پہ نہ جانے دیں خود چھوڑیں ٹیوشن خود چھوڑیں اسکول خود چھوڑیں اور اگر زیادہ بچے دیں آپ کے ہیں آپ کو پرابلم ہوتی تو میں کوئی بات نہیں آپ بچے کم کر لیں دو بچے رکھ لیں پر دو بچے رکھ کے لیں دینے والے تو اللہ کی ذات ہے لیکن کتنے کم بچے آپ کے ہوں لیکن آپ ان کی تربیت اچھی کریں آپ ان پہ نظر پوری رکھیں اور آج کا دور ایسا ہے کہ جس دور میں ہم لوگ ہیں تو ہم شاید اپنے چیزوں کو بہتر کرنے میں ہم بھول گئے کہ ہم نے کیا کرنا ہے یہی میسیج آپ کے لیے میری کوئی بات بری نہیں ہوئی ہو تو معذرت اور پلیز میں آپ لوگوں سے یہ کہوں گی پنجاب سندھ ایکس وائی زیڈ ہم اس پہ بات نہیں کرتے پورا آل اوور پاکستان ہمارا ہے
اور ہر جگہ ایسے بہت سے مسئلے مسائل ایسے بہت سی چیزیں جہاں پہ سب کچھ ہو رہا ہے اور آواز لوگ کہیں نہیں اٹھاتے. میڈیا بھی اویئرنیس دیتا ہے لیکن میڈیا ہر گھر میں نہیں پہنچ سکتا, ٹی وی ہر گھر میں نہیں ہوتا, ہر جگہ چیزیں کمپین نہیں چلتی. تو یہ سہرا ماؤں کو, بیٹیوں کو, بہنوں کو اٹھانا ہے, جو بڑی بہن ہیں ان کو اٹھانا ہے, اور یہ ذمہ داری آپ نے لینی ہے. اور میں آپ سے یہی چاہوں گی کہ پلیز اس چیز میں اگر آپ نے دیکھی کوئی بائک کھڑی ہے, کوئی چیزیں ہوگی, تو پوچھیں ضرور, اپنا حصہ ضرور ڈالیں, ڈرے نہیں, پوچھنے میں کچھ نہیں ہوگا, اور جو لکھا ہے وہ تو وہ نہیں ہونا ہے. تو اچھا ہے نا, کچھ اچھا کام کرتے ہوئے مریں گے تو کیا پتہ کچھ چیزیں اچھی ہو جائیں زندگی میں. تو یہ آپ سے کہنا ہے کہ آپ سب میں بھی خیال رکھیے گا, اور مجھے بھی اگر ہو سکے تو دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.